बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अक्सर गैर मुस्लिम लोगों की तरफ से ये दावा किया जाता है, ये बात बोली जाती है कि ख़तना हर मुसलमान लड़के के लिए एक सज़ा है, जबकि कुछ मुसलमानों का कहना है कि ख़तना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, जो कि उन्हें एक आजमाइश के तौर पर मिली थी। इसके बारे में ईसाइयों और यहूदियों की किताबों में लिखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख़तना उनकी बीवी ने सज़ा के तौर पर किया था। आज की इस वीडियो में हम आपको ख़तना के बारे में हर जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि इस्लाम में ख़तना की शुरुआत कब और कैसे हुई, इस्लाम में सबसे पहला ख़तना किसका हुआ था, और क्या यह ख़तना मुसलमान लड़कों के लिए एक सज़ा है। इन सब सवालों के जवाब हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वक्त ख़तना यूरोपीय देशों में बहस का विषय बना हुआ है। ख़तने को लेकर पूरी दुनिया में एक ज़बरदस्त बहस छिड़ चुकी है। इस पर विवाद तब शुरू हुआ जब जर्मनी के कोलोन शहर की जिला अदालत ने अपने एक फैसले में कहा कि बच्चों का ख़तना करना उनके शरीर को दर्दनाक नुकसान पहुंचाने के बराबर है। तो फिर इस फैसले का ज़बरदस्त विरोध हुआ। इस मुद्दे का अहम पहलू हाल ही में आया। अमेरिका के शिकागो में मौजूद बाल रोग पर रिसर्च करने वाला डिपार्टमेंट द अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स के ताज़ा बयान में कहा गया है कि नवजात बच्चों के किए जाने वाले ख़तना के सेहत के लिहाज से बड़े फ़ायदे हैं। सच भी है कि समय समय पर दुनिया भर में हुए रिसर्च ने यह साबित किया है कि ख़तना इंसान की कई बड़ी बीमारियों से हिफाजत करता है। अमरीकी समाज का एक बड़ा वर्ग बेहतर सेहत के लिए इस प्रथा को मानने लगा है। नेशनल हेल्थ एंड न्यूट्रिशन एग्जामिनेशन सर्वेज की ओर से अमेरिका में 1999 से 2004 तक कराए गए सर्वे में 80% मर्दों ने अपना ख़तना करवाना स्वीकार किया। नेशनल हॉस्पिटल डिस्चार्ज सर्वे के मुताबिक अमेरिका में 1999 में 65% नवजात बच्चों का ख़तना किया गया। अमेरिका के आर्थिक और सामाजिक रूप से संपन्न परिवारों में पैदा हुए बच्चों में ख़तना ज़्यादा पाया गया। खैर दोस्तों, हम आपको बता दें कि इस्लाम में ख़तना की शुरुआत कब और कैसे हुई थी। दोस्तों, यहूदियों और पादरियों ने यह वाक़या गढ़ रखा है, यह किस्सा बना रखा है, और सिर्फ यहूदी ही नहीं बल्कि कुछ मुसलमान भी इस मनगढ़ंत और गुमराह करने वाले वाक़ये पर यकीन रखते हैं और कहते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक बीवी उनकी दूसरी बीवी से हसद रखती थी, यानी कि वो दूसरी बीवी से जलती थी। इसलिए फिर उस हसद करने वाली बीवी ने दूसरी बीवी की नाक और कान में छेद कर दिया था। यही वजह है कि फिर लड़कियों के कान और नाक में सुराख करवाकर ज़ेवरात पहनने का रिवाज आम हो गया। फिर कुछ दिनों के बाद में उनकी दूसरी बीवी ने धोखे से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख़तना एक शीशी से कर दिया, ताकि वो दूसरी बीवी के पास में शर्म की वजह से ना जा सके। उसके बाद मुसलमान लड़कों के लिए ख़तना आम हो गया। कुछ लोगों में इस तरह का वाक़या फैला हुआ है, जबकि हम आपको बता दें ये सारा का सारा वाक़या सरासर झूठ और गलत है। ये वाक़या मनगढ़ंत है, इसकी कोई भी सच्चाई मौजूद नहीं है, कहीं पर भी इसकी कोई दलील नहीं है, और ना ही ये वाक़या किसी सही किताब में मौजूद है। इस वाक़ये को गढ़ने का मकसद सिर्फ इतना था कि मुसलमानों को इस तरह का दिखाया जाए कि वो एक ऐसी सुन्नत पर अमल कर रहे हैं जिसको धोखे से सज़ा के तौर पर शुरू किया गया था। जबकि असल बात तो ये है कि जिस तरह से अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने की आजमाइश से गुजारा था, उसी तरह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक दिन ख़तना करने का हुक्म भी अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए दिया था। सही मुस्लिम शरीफ की हदीस नंबर 2370 और बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 3356 में रिवायत है कि अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपना ख़तना खुद से 80 साल की उम्र में किया था। एक और रिवायत के मुताबिक जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ख़तना की वही नाजिल फरमाई तो उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुले मैदान में मौजूद थे, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में ये बात मशहूर है कि आप अल्लाह के हुक्म को मानने में बहुत जल्दी किया करते थे। यही वजह थी कि जैसे ही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख़तना करने का अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला तो उसी वक्त आप अलैहिस्सलाम
کسی تیز اور دھاردار چیز کو ڈھونڈنا شروع کر دیے جو کہ ان کو نہ ملی۔ کافی دیر ڈھونڈنے کے بعد آپ کو ایک ٹوٹا ہوا شیشہ ملا، پھر اسی سے آپ نے اپنے خود کا ختنہ کر کے اللہ پاک کے حکم کی تعمیل فرمائی۔ حدیثوں کو انکار کرنے والے کچھ لوگوں نے اس حدیث پر بھی اعتراض کیا ہے، جبکہ ان کی بیوقوفی کی دلیل یہ ہے کہ جب ایک انسان اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی ہی خودکشی کر سکتا ہے، خود اپنے ہی ہاتھوں سے اپنی گردن کو کاٹ سکتا ہے، تو پھر کسی شیشے یا پھر کسی دھاردار چیز سے خود اپنا ختنہ کر لینا کون سی بڑی بات ہے؟ اور 80 سال کی عمر میں ختنہ کرنے پر اعتراض کرنا بھی غلط اور بیوقوفی ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اللہ کا حکم ہوا تو اسی وقت اللہ کے حکم کی تعمیل کی گئی۔ دوستو، اس سے یہ بات صاف ہو جاتی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیویوں کو لے کر جو باتیں گڑی ہوئی ہیں، یعنی ایک بیوی کا دوسری بیوی کا ناک اور کان کاٹنا اور پھر دوسری بیوی کا ختنہ کر دینا، یہ ساری باتیں جھوٹی اور من گڑنت ہیں۔ ختنہ کرنے کی باقاعدہ سنت تو حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی کہ اسلام کے دور سے ہوئی ہے، یعنی کہ سب سے پہلے اللہ کے حکم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ختنہ خود کیا، اور اس کے بعد آپ نے اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ 13 سال کی عمر میں فرمایا تھا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں نے پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، فطرہ 5 چیزیں ہیں یا 5 چیزیں فطرہ کا حصہ ہیں۔ نمبر 1 ختنہ یعنی ختان، نمبر 2 ناف کے نیچے کے بال کاٹنا، نمبر 3 مونچھیں صاف کرنا، نمبر 4 ناخن کاٹنا، اور آخری بغل کے بال اکھاڑنا۔ علامہ عسقلانی لکھتے ہیں کہ سب سے پہلے ختنہ کرنے والے انسان حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، جنہوں نے خود شیشے سے اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنا ختنہ کیا۔ اس کے بعد 13 سال کی عمر میں آپ نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ کیا تھا۔ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ختنہ خود اپنے ہاتھوں سے ہی کیا تھا، اس کے بعد عربوں میں یہ سنت ابراہیمی کے طور پر جاری ہو گیا، یہاں تک کہ پھر مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد ہوئی تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی اس سنت پر اپنی امت کو برقرار رکھا اور ختنہ کو اسلام کا ایک اہم حصہ بنا دیا۔ تو دوستو، اس طرح سے دیکھا جائے تو مسلمان مذہب کے لوگ اس احکامات کی تعمیل کرتے ہوئے صدیوں سے اپنے اپنے بچوں کی ختنہ کرتے چلے آ رہے ہیں، لیکن پشچمی لوگ صدیوں سے اس پر سوال اٹھاتے آ رہے ہیں۔ لیکن اب تو سائنس کی ریسرچ کے بعد میں ایسے لوگ بھی ختنہ کی اہمیت اور فائدے کو ماننے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سائنسدانوں کی اس ریسرچ کو پورا ہونے کے بعد اچانک پشچمی لوگوں کو ختنہ کی اہمیت اور فائدے کا اس طرح احساس ہوا کہ امریکہ کے پہلی صف کا ادارہ برائے صحت US سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول نے دسمبر میں ایک بیان جاری کیا تھا، جس میں ہر لڑکے کے لیے ختنہ کرنا ضروری قرار دیا تھا۔ اس ادارے نے ریسرچ کے بعد میں بتایا کہ ختنہ بچوں کو پیشاب کی نلی کے انفیکشن، جنسی بیماریوں اور کینسر کے خطروں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس ادارے کا یہ بھی کہنا ہے کہ ختنہ نہ کرنے کی صورت میں مرد میں بڑی ہوئی چمڑی، جسے ختنہ کرتے وقت کاٹ دیا جاتا ہے، اگر ختنہ نہ کیا گیا تو اس میں بیکٹیریا اور کئی طرح کی خطرناک جراثیم جمع ہوتے ہیں، جو کئی طرح کی بیماریوں کی وجہ بنتے ہیں، یعنی کہ جن کی وجہ سے پھر انسان کو کئی طرح کی بیماریاں ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، جبکہ کئی بار اس چمڑی کی وجہ سے زخم بھی بن جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر کئی طرح کی خطرناک جراثیم جسم کے اندر پہنچ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر کئی طرح کی خطرناک بیماریاں پیدا ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس ادارے نے ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی بتائی ہے کہ جن مردوں کے ختنے نہیں ہوتے ہیں، ایسے مردوں کی چمڑی میں خطرناک بیکٹیریاز ہوتے ہیں جو آگے چل کر کینسر کا روپ بنا لیتے ہیں۔ پھر جب ایسے لوگ اپنی بیوی کے ساتھ صحبت کرتے ہیں تو پھر وہ خطرناک بیکٹیریاز ان کے جسم کے اندر پہنچ جاتے ہیں، جس سے کینسر ہونے کا خطرہ اور بڑھ جاتا ہے۔ کئی لوگوں کی مخالفت اور اعتراض کے بعد بھی اس ادارے نے ختنہ کرنے کے بہت سارے فائدوں کے بارے میں بتایا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ختنہ کرنے کے اتنے فائدے ہیں کہ ان کا انکار کر پانا ممکن نہیں ہے۔ اور دوستو، مسلمان تو اللہ کے ہر حکم کی تعمیل کرتے ہیں، اور اسلام کا معنی بھی یہی ہے کہ بندہ اللہ کے ہر حکم کے سامنے سر خم ہو کر ان کو تسلیم کرے،
یعنی کہ اللہ کے ہر حکم کو مانیں، چاہے انہیں اس حکم کی حکمت معلوم ہو یا نہ ہو، کیونکہ حکم دینے والا اللہ تعالیٰ ہے جو کہ خالق اور بڑا ہی علم و حکمت والا ہے۔ اسے اللہ نے ہر انسان کو پیدا کیا ہے اور وہی بہتر جانتا ہے کہ ان کے لیے کون سا کام بہتر ہے۔ ختنہ کرنا بھی انہی احکام میں سے ایک ہے جس سے ہر مسلمان کو اللہ پاک کی محبت رکھتے ہوئے اور اجر و ثواب چاہتے ہوئے ضرور کرنا چاہیے۔ بے شک مسلمان اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو بھی حکم دیا ہے اس میں اللہ پاک کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہے، اس میں بندے کا کوئی نہ کوئی فائدہ بھی ضرور ہے، چاہے بندے کو اس کا علم ہو یا پھر وہ اس سے انجان ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو پیارے نبی کی شریعت پر مکمل طور پر پابند رہنے اور اللہ تعالیٰ کا ہر حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ میرے دوستو، اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ ویڈیو آپ کو سمجھ میں آئی یا نہیں اس بارے میں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔